वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से अमरीका और ईरान के वफूद की अलग अलग मुलाकातें। वज़ीर-ए-आज़म ने तामीरी मुज़ाकरात के अज़्म को सराहा। कहा, इस्लामाबाद मुज़ाकरात ख़ित्ते में देरपा अमन के लिए संग मील साबित होंगे। पाकिस्तान ख़ित्ते और दुनिया में अमन व इस्तेहकाम के लिए बामकसद नताइज के हुसूल में किरदार अदा करता रहेगा। तारीखी लम्हा, तारीखी मुज़ाकरात। पाकिस्तान में अमन की बात। अमरीका और ईरान के वफूद इस्लामाबाद में मौजूद। नायब सदर जेडी वेंस, स्टीव विक्टॉफ और जैरेड कुशनर अमरीकी वफ़द का हिस्सा। ईरानी वफ़द में स्पीकर मोहम्मद बाकिर कालिबॉफ, वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची शामिल। पाकिस्तान को मुज़ाकरात तामीरी अंदाज में आगे बढ़ने की उम्मीद। दुनिया भर की नज़रें इस्लामाबाद पर मरकूज़। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान ने कहा, पाकिस्तान पहुंचने वाला ईरानी वफ़द कौमी मफादात का मजबूत मुहाफ़िज़ है। ईरानी वफ़द बहादुरी से मुज़ाकरात में हिस्सा लेगा। अवाम की खिदमत का मिशन किसी सूरत नहीं रुकेगा। तारीखी लम्हात, तारीखी मुज़ाकरात। पाकिस्तान में अमन की बात। अमरीका और ईरान के वफूद इस्लामाबाद में मौजूद। नायब सदर जेडी वेंस, स्टीव विक्टॉफ और जैरेड कुशनर अमरीकी वफ़द का हिस्सा। ईरानी वफ़द में स्पीकर मोहम्मद बाकिर कालिबॉफ, वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची शामिल। पाकिस्तान को मुज़ाकरात तामीरी अंदाज में आगे बढ़ने की उम्मीद। दुनिया भर की नज़रें इस्लामाबाद पर मरकूज़। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से अमरीका और ईरान के वफूद की अलग अलग मुलाकातें। अमरीकी वफ़द में नायब सदर जेडी वैंस, स्टीव विटकॉफ और जैरेड कुशनर शामिल। स्पीकर मोहम्मद बाकिर कालिबॉफ और वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची ईरानी वफ़द का हिस्सा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने तामीरी मुज़ाकरात के आज़म को सराहा। कहा, इस्लामाबाद मुज़ाकरात ख़ित्ते में देरपा अमन के लिए संग मील साबित होंगे। पाकिस्तान ख़ित्ते और दुनिया में अमन व इस्तेहकाम के लिए बामकसद नताइज के हुसूल में किरदार अदा करता रहेगा। पाकिस्तान पायदार अमन के लिए सहूलतकारी का किरदार जारी रखेगा। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा, इस्लामाबाद मुज़ाकरात के लिए अच्छी टीम भेजी है। हम एक बहुत कामयाब मुआहदा करने जा रहे हैं। ईरानी रहनुमा काफी हद तक माकूल हैं। देखते हैं इस्लामाबाद में क्या नतीजा निकलता है। उम्मीद है अबनाए हुर्मुज़ जल्द खुल जाएगी। अमरीका और ईरान के वफूद का इस्लामाबाद पहुंचने पर शानदार इस्तकबाल। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने खुश आमदेद किया। अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस और ईरानी वफ़द को बच्चों ने फूल पेश किए। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार ने कहा, तवक्को है मुज़ाकरात तामीरी रहेंगे। पाकिस्तान फरीकैन को हर मुमकिन सहूलतें फराहम करने के लिए पुरअज़्म है। दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक इसहाक डार ने अमरीकी क़यादत के अमन इस्तेहकाम के लिए आज़म को सराहा। पाकिस्तान ने तनाज़े के पायदार हल के लिए सहूलतकारी जारी रखने के आज़म का इआदा किया। बिलावल भुट्टो ने कहा, जंगबंदी बरकरार रहना और तशद्दुद में कमी खुशाइंद है। ईरान में बमबारी रुक गई। मशरिक़ वस्ता में कशीदगी में वाज़ेह कमी आई। ये मुज़ाकरात में अब तक की सबसे बड़ी कामयाबी है। फरीकैन मौके से फ़ायदा उठाकर मुस्तकिल अमन की तरफ बढ़ें। वज़ीर आला मरियम नवाज ने कहा, आज पाकिस्तान के लिए फ़ख्र का लम्हा है। कम ही लोग तसव्वुर कर सकते थे कि हमारा मुल्क आलमी सतह पर नुमायां किरदार अदा करेगा। वज़ीर आज़म, नायब वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल ने मुल्क का वक़ार और इज़्ज़त बहाल करने में कलीदी किरदार अदा किया, जिस पर हर पाकिस्तानी को फ़ख्र है। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस का पाकिस्तान की सालसी में होने वाले अमरीका और ईरान के मुज़ाकरात का खैर मकदम। कहा, फरीक़ैन जामे मुआहदे की तरफ बढ़े ताकि कशीदगी कम हो और दोबारा लड़ाई से बचा जा सके। बैनुल-अक़वामी तनाज़ात के पुरअमन हल के सिवा कोई मौसर रास्ता नहीं। रूसी वज़ारत ख़ारजा ने कहा, अमरीका और ईरान के मुज़ाकरात की कामयाबी की उम्मीद है। ख़ित्ते में पेचीदा सूरत हाल के हल का रास्ता निकल रहा है। शुरका से मुतालबा है कि जिम्मेदारी से काम लें, किसी भी ऐसे कदम से गुरेज करें जो इस मौका को खतरे में डाल दे। इंडोनेशिया का इस्लामाबाद में अमरीका ईरान मुज़ाकरात का खैर मकदम। इंडोनेशियन वज़ारत ख़ारजा ने कहा, पेशरफ्त राबतों की बहाली और सिफारतकारी के मौक़े पैदा करने में मददगार है। फरीकैन कशीदगी में कमी और पुरअमन हल की जानिब बढ़ें।
ایرانی وزیر خارجہ کا جرمن ہم منصب سے ٹیلی فونک رابطہ، خطے کی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ عباس عراقچی نے کہا ایران اپنے عوام کے مفادات اور حقوق کے تحفظ کے لیے بھرپور انداز میں بات کرے گا۔ فرانسیسی صدر میکرون کا سعودی ولی عہد محمد بن سلمان اور ترک صدر رجب طیب اردوان سے رابطہ۔ اسلام آباد امن مذاکرات پر تبادلہ خیال، مشرق وسطی کی صورتحال پر بھی مشاورت۔ وفاقی وزیر احسن اقبال نے کہا پاکستان دنیا کے امن کے لیے کوشش کر رہا ہے اور جاری رکھے گا۔ عالمی معیشت کے لیے امریکہ ایران جنگ مسائل پیدا کر رہی تھی۔ جنگ سے امریکہ اور ایران ہی نہیں بلکہ 193 ممالک متاثر ہو رہے تھے۔ پاکستان نے امریکہ ایران جنگ کو رکوا کر مذاکرات کی میز پر بٹھایا۔ کوشش ہے تنازع کا ایک مستقل حل نکالا جائے۔ چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی نے کہا پاکستان میں جاری مذاکرات کی کامیابی کا فائدہ پوری دنیا کو ہوگا۔ ایران امریکہ مذاکرات کا اسلام آباد میں ہونا پاکستان کی بڑی سفارتی کامیابی ہے۔ پاکستان نے عالمی کشیدگی کم کرنے میں اہم کردار ادا کیا، ملک کا وقار بلند ہوا۔ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان دو طرفہ معاشی تعاون بڑھانے پر اتفاق۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب سے سعودی ہم منصب کی ملاقات، دو طرفہ اقتصادی تعاون پر تبادلہ خیال۔ گزشتہ روز سعودی وزیر خزانہ کی وزیر اعظم شہباز شریف سے بھی ملاقات ہوئی تھی۔ امریکہ میں پاکستان کے سفیر رضوان سعید شیخ نے کہا ایران امریکہ مذاکرات میں پاکستان سہولت کار کا کردار ادا کر رہا ہے۔ تصفیہ طلب معاملات کے حل کی ذمہ داری متعلقہ فریقین کی ہے۔ امریکی ٹی وی NBC کو انٹرویو میں کہا پاکستان مثبت روایت کو برقرار رکھتے ہوئے سفارتی کوششیں سر انجام دے رہا ہے۔ سفارتکاری میں سعودی عرب، مصر، ترکیہ اور دیگر شراکت داروں کی حمایت حاصل ہے۔ بھارتی پروفیسر اشوک سوان کی مودی حکومت پر تنقید۔ نور خان ایئر بیس پر ایرانی وفد کے استقبال کی ویڈیو شیئر کرتے ہوئے کہا پاکستانی حکام نے اسی ایئر بیس پر وفد کا استقبال کیا جس کو 2025 میں مودی نے تباہ کرنے کا دعویٰ کیا تھا۔ سابق امریکی سفارتکار نے پاکستان سے حسد میں مبتلا بھارتی اینکر کو لائیو شو میں کھری کھری سنا دی۔ کہا امریکی نائب صدر پاکستان میں مکمل محفوظ ہیں۔ بھارتی میڈیا اسکول کے بچوں والا طرز عمل دکھا رہا ہے۔ نازک معاملے کو بھارت پاکستان تنازع میں تبدیل کرنا افسوسناک ہے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار سے ایران کے مرکزی بینک کے گورنر کی ملاقات، رہنماؤں کا باہمی تعلقات اور دیگر امور پر تبادلہ خیال، مسلسل مکالمے کی اہمیت پر زور۔ رہنما پیپلز پارٹی شہری رحمان نے کہا دنیا پاکستان کی ثالثی کی تعریف کر رہی ہے۔ امریکہ اور ایران نے اپنے میزبان پر اعتماد کیا۔ اسلام آباد میں سفارتی اور سیاسی ماحول بن چکا ہے۔ فریقین کو کامیاب مذاکرات کے لیے لین دین کی پالیسی اپنانا ہوگی۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر نے کہا ہے کہ امن مذاکرات کا اسلام آباد میں ہونا بڑی کامیابی ہے۔ قومی پرچم پوری دنیا میں سربلند ہوگا۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی نے کہا پاکستان خطے کو تنازع سے نکال کر امن کی طرف لے جا رہا ہے۔ گورنر سندھ نہال ہاشمی نے کہا عالمی امن کے لیے فیلڈ مارشل اور افواج پاکستان کی خدمات قابل فخر ہیں۔ سابق وزیر خارجہ خرم دستگیر نے کہا ایران امریکہ میں مذاکرات کا مثبت آغاز ہو گیا۔ ایران چاہتا ہے اس پر عائد بین الاقوامی پابندیاں ختم کی جائیں۔ پابندیاں ختم ہونے سے ایران کی تجارت بحال ہوگی۔ ہم نیوز کی خصوصی نشریات سچویشن روم میں مزید کہا امریکہ اب نائب ہرمز کھلنے سے اپنے عوام کو فائدہ پہنچانا چاہتا ہے۔ اسلام آباد میں عالمی امن کے لیے مذاکرات، شہر کے راستوں کو خوبصورت روشنیوں سے سجایا گیا، جگہ جگہ قومی پرچم لہرانے لگے۔ اسلام آباد کی فضاؤں میں پھیلی خوشی، پاکستان کی سفارتی کامیابی کی آئینہ دار، پرتپاک استقبالیہ بینرز، پاکستانی قوم اور قیادت کے پرجوش جذبات کا مظہر۔ امریکہ ایران مذاکرات اسلام آباد ٹاکس کی کوریج کے لیے دنیا بھر کے میڈیا نمائندے کنونشن سینٹر میں موجود۔ ہال میں بڑی سکرینز نصب، امریکہ ایران اور پاکستان کے جھنڈے اور بڑے بڑے بینرز بھی آویزاں۔ وزیر اطلاعات عطا طارق کا کنونشن سینٹر کا دورہ، کوریج کے لیے آنے والے غیر ملکی صحافیوں سے ملاقات بھی کی۔
اسلام آباد میں امریکہ ایران مذاکرات کے لیے غیر ملکی وفود کی آمد، پولیس نے ٹریفک پلان جاری کر دیا۔ شہری جی ٹی روڈ پشاور سے راولپنڈی کے لیے فیصل موڑ، چکری اور روات روڈ استعمال کریں۔ فارکاؤ سے راولپنڈی کے لیے کرنگ روڈ، بنی گالا، لہترار روڈ استعمال کریں۔ راولپنڈی سے اسلام آباد آنے والے شہری 9th ایونیو استعمال کریں۔ G567 F567 مارگلا روڈ، راولپنڈی آنے جانے والے 9th ایونیو استعمال کریں۔ اسلام آباد کا ریڈ زون ہر قسم کی ٹریفک کے لیے بند، ٹریفک ایڈوائزری جاری، کشمیر چوک، کلب روڈ سے 0 پوائنٹ سری نگر ہائی وے تک بند، شکرپڑیا روڈ چاند تارا چوک سے 7th ایونیو شامل، جناح ایونیو خیابان چوک سے بلو ایریا کی طرف بند، فیصل چوک سے ٹریل 3 تک ماگلا روڈ ٹریفک کے لیے بند۔ پاکستان کا ثالثی کے لیے انتخاب غیر جانبداری کا منہ بولتا ثبوت، امریکہ ایران مذاکرات پر ہم نیوز کے سچویشن روم میں تجزیے اور تبصرے، اسلام آباد مذاکرات خطے میں پائیدار امن کے لیے اہمیت کے حامل۔ پاکستان امن کا پیام پر جنگ بندی میں کردار ادا کرنے پر ایران نے پاکستان کا شکریہ ادا کیا۔ ایرانی گلوکار نوید رحیمی کا نغمہ تشکر پاکستان ایرانی چینلز پر ٹرینڈ کرنے لگا۔ ڈیزل 135 روپے، پیٹرول 12 روپے فی لیٹر سستا۔ ڈیزل سستا ہوتے ہی کراچی، لاہور، اسلام آباد سمیت ملک بھر میں گڈز ٹرانسپورٹرز نے کرایوں میں 40% کمی کر دی۔ ڈیزل کی قیمتوں میں کمی کے فیصلے کو خوش آئند قرار دیا۔ گزشتہ ہفتے گڈز ٹرانسپورٹرز نے کرایوں میں 60% اضافہ کیا تھا۔